दोस्तों, मैं हूं सालिक मजीद और आप देख रहे हैं जीवे पाकिस्तान वीलॉग। आज एक और ज़बरदस्त शख्सियत के बारे में आपसे बात होगी। ये एक ऐसे ज़हीन, मेहनती और सादा इंसान की कहानी है जिसने अपनी सारी ज़िंदगी वतन अज़ीज़ के लिए कौमी खिदमत में गुजारी और आखिरी सांस तक अपनी तमाम तर तवानाइयाँ अपने काम और सरकारी अमूर की अंजामदही के लिए वक्फ़ किए रखें। आंधी, तूफ़ान, बारिश और सख्त तपती धूप भी उसे साइकिल पर दफ्तर जाने से रोक नहीं सकती थी। इस अजीम इंसान का नाम है कौसर मंसूर फारूकी। वो पंजाब के हाईवे डिपार्टमेंट से वाबस्ता थे। गुजरात से जेहलम, फिर रावलपिंडी और आखिर में लाहौर के दफातर में उन्होंने नहायत उम्दगी और पूरी जिम्मेदारी से अपने फ़राइज़ अंजाम दिए। मुश्किल से मुश्किल हालात में भी उन्होंने कभी किसी रुकावट और मसले के सामने हथियार नहीं डाले, बल्कि बुलंद हिम्मत और बुलंद हौसला इंसान थे। अपनी मेहनत, जहानत और काबिलियत पर इन्हिसार करते हुए उन्होंने अल्लाह के भरोसे ज़िंदगी में तमाम आजमाइशों में खुद को सुरखरू किया। उनका नाम पूरे डिपार्टमेंट, पूरे ख़ानदान और पूरे शहर में नहायत इज़्ज़त और एहतराम का हामिल रहा। लोग उनकी मुखलिसाना तबीयत और हमदर्दाना रवैये की वजह से उनकी कदर करते और उनकी मेहनत और कामयाबी की मिसाल दी जाती। उनके वालिद जनाब अब्दुल गनी एक शायर और कहानी नवीस थे। रेडियो पाकिस्तान पर भी उनका कलाम और कहानियाँ लोग सुन चुके हैं। कौसर मंसूर फारूकी मैट्रिक पास ही थे जब उनके वालिद का इंतकाल हो गया। वो वाक़या भी इंतहाई दर्दनाक था। वालिद ख़ानदान की एक मैयत में डस्का रोड सियालकोट पर मौजूद थे। वहाँ छोटा बेटा जाहिद खेल रहा था। तेज़ रफ्तार आने वाले ड्राइवर ने, जो बाद में पता चला कि एक फ़ौजी अफसर था और पीछे भी कोई एक्सीडेंट करके आ रहा था, उसने अपनी गाड़ी 5 साला जाहिद पर चढ़ा दी। उसकी मौत मौके पर ही वाक़या हो गई। वालिद अपने सामने छोटे बच्चे की मौत देखकर बेहद गमज़दा हो गए और फिर यही गम उनकी वफ़ात का बायस बन गया। बाकी रह जाने वाले 7 बहन भाइयों और बीमार वालदा की कफ़ालत की ज़िम्मेदारी मैट्रिक पास कौसर मंसूर फारूकी के नाजुक कंधों पर आ गई, क्योंकि वो घर में 3 भाइयों में सबसे बड़ा भाई था। यहाँ से कौसर मंसूर फारूकी की एक इंतहाई सब्र आज़मा और थका देने वाली जिद्दोजहद पर मबनी सफ़र की दास्तान शुरू होती है। उन्होंने घर से दूर एक पराए और अजनबी शहर में पहली नौकरी शुरू की ताकि घर वालों का गुजर बसर हो सके। वालदा और बहनें भी घर पर सिलाई कढ़ाई का काम करने लगीं, लेकिन छोटे इलाकों में इस तरह का काम मुश्किल से मिलता है। कौसर मंसूर फारूकी ने अपनी मेहनत और जहानत से हाईवे डिपार्टमेंट पंजाब में मिलने वाली नौकरी पर दिन रात काम किया। गर्मी, सर्दी, हर किस्म के मौसम की शिद्दत को बर्दाश्त किया और कभी उफ़ नहीं की। यकीनन वो एक मेहनती और बड़ों का अदब और छोटों से प्यार करने वाले इंसान थे। इसीलिए ख़ानदान में सब उनकी बेपनाह इज़्ज़त और एहतराम करते। वो भी अपनी वालदा और बहन भाइयों से बहुत प्यार करते और उनका हर तरह से ख्याल रखते। जिद्दोजहद की इस ज़िंदगी में वक्त गुजरने के साथ साथ कुदरत ने आसूदगी भी थी, खुशियाँ भी दिखाईं। बहनों की शादियाँ की, अपनी शादी की और भाइयों के सर पर सेहरा सजाया। जॉइंट फैमिली सिस्टम की रौनकों को एंजॉय किया। किराए का घर, फिर सरकारी क्वार्टर, लेकिन इकट्ठे रहने की बरकत और खुशियाँ दीदनी थीं। कौसर मंसूर फारूकी की लाख खूबियाँ अपनी जगह, लेकिन सबसे बड़ा कमाल ये था कि उनका दिमाग कंप्यूटर की तरह चलता था। हिसाब किताब में बहुत तेज़ थे और याददाश्त गज़ब की थी। क्रिकेट उनका पसंदीदा खेल था। खुद भी पार्ट टाइम क्रिकेट खेल कर शौक़ पूरा कर लेते, लेकिन ज़िंदगी की मसरूफियत और ज़िम्मेदारियों ने क्रिकेटर बनने का ख्वाब पूरा ना होने दिया। इसलिए क्रिकेट के दादोशुमार और मैचों का स्कोर बोर्ड तैयार करके खुश हो जाते थे। उन्होंने बाद में छुट्टी वाले दिन होने वाले मैचों में स्कोरिंग करने की जिम्मेदारी भी निभाई और बहुत अच्छे स्कोरर थे। पाकिस्तान और दूसरे मुल्कों के अजीम खिलाड़ियों के कारनामे और क्रिकेट रिकॉर्ड उनको ज़ुबानी याद होते थे। वो साल ब साल मैचों और उनका अहवाल जानते थे और किसी के पूछने पर भी बिल्कुल ठीक ठीक जवाब दिया करते थे। जेहलम छावनी में हाईवे डिपार्टमेंट की कॉलोनी थी, जहाँ उन्हें भी सरकारी रिहाइशगाह मिल गई। उनका घर पूरे ख़ानदान का मरकज़ था। सियालकोट उनका ससुराल था। लाहौर और मंडी बहाउद्दीन और समेत दीगर शहरों से रिश्तेदारों, बहनों, उनके बच्चों का आना जाना और इकट्ठे रहना सब बहुत यादगार था। छोटे भाई ताहिर मंसूर फारूकी पाकिस्तान नेशनल सेंटर के अफसर बन गए और उनसे छोटे भाई शाहिद मंसूर फारूकी हाईवे डिपार्टमेंट में ही मुलाजिम हो गए थे और एक साथ ही रहते थे। कौसर मंसूर फारूकी मेरे सबसे बड़े मामू थे और उनकी अहलिया तलत को हम ममानी कम और खाला ज़्यादा कहते हैं, क्योंकि वो रिश्ते में हमारी खाला भी हैं, हमारी वालदा की कज़न हैं। कौसर मामू को अल्लाह ताला ने 3 खूबसूरत बेटे दिए, ज़ीशान गनी, अशर मंसूर और मोहसिन मंसूर। तीनों माशाल्लाह इंतहाई ज़हीन और फरमा बरदार हैं।
ذیشان اور اشر کو اللہ نے خوبصورت بیویاں اور انتہائی خوبصورت سگڑ اولاد بھی بہت خوبصورت سگڑ بیویاں اور اولاد بھی پیاری عطا کی ہے۔ جہلم میں ہی وہ سب اس گھر میں رہتے ہیں جو کوثر ماموں نے اپنی عمر بھر کی جمع پونجی اور بہن بھائیوں اور دوستوں کی مدد سے پلاٹ لے کر خود تعمیر کرایا، اور جہلم کے خوبصورت علاقے بلال ٹاؤن میں اپنے دور میں تعمیر ہونے والا یہ ایک سادہ مگر پروقار مکان تھا۔ اس گھر کی تعمیر پر پورا خاندان بے حد خوش تھا۔ ماموں کوثر و خالہ طلعت کو سب جانب سے مبارکبادیں اور دعائیں مل رہی تھیں، اور پھر وہ دن بھی بہت یادگار تھے جب یہ فیملی جہلم چھاؤنی کے سرکاری کوارٹر سے بلال ٹاؤن کے اپنے ذاتی مکان میں شفٹ ہوئی۔ یہ ماموں کوثر کی زندگی کا ایک بہت بڑا سنگ میل تھا، اور ان کی خوشیوں میں پورا خاندان خوش تھا۔ پھر آگے چل کر جہلم میں یہی گھر رونقوں اور محفلوں کا مرکز بنا رہا۔ کوثر ماموں کو شادی بیاہ کی تقریبات میں فرمائش کی جاتی تھی کہ چمچ سے پرات بجا کر میوزک دیں اور سب گانے گائیں، اور وہ یہ کام باکمال انداز سے کرتے تھے۔ کوثر ماموں کو بارش میں چڑیاں پکڑنے کا بہت شوق تھا، اور صحن میں پرات کو لکڑی پر کھڑا کر کے رسی کی مدد سے لکڑی کھینچ کر چڑیاں پکڑنے کے ماہر تھے، اور مذاق میں بتایا کرتے تھے کہ آج کی چڑیاں بہت ہوشیار ہو گئی ہیں، ہمارے بچپن میں تو ہم ہاتھ بڑھا کر چڑیاں پکڑ لیتے تھے۔ وہ سیالکوٹ جاتے تو اماں جی سریا، ابا جی حفیظ، اماں جی صفیہ، ماموں تنویر، توقیر، ظہیر، صغیر، خالہ رضوانہ۔ سڑک والے گھر جاتے تو ماموں مجید، ماموں حمید، خالہ مبارکہ، باجی عاتکہ، سعدیہ، شازیہ، شاہد اور مجاہد بھائی سے پیار سے ملتے۔ لاہور جاتے تو شاہدرہ میں رونق لگتی، یا جیے موسیٰ اور بھاٹی گیٹ میں سب پیار سے ملتے۔ منڈی بہاؤدین جاتے تو ماموں افضل کی طرف خوب رونق میلے کا سماں ہو جاتا، ماموں مقبول اینڈ کمپنی سے بھی شغل ہوتا۔ کراچی میں خالہ عفت، ماموں شکیل، خالہ عارفہ، ماموں اسلام، خالہ نگت، ماموں آفتاب کی فیملی سے بھی ان کی حسین یادیں وابستہ ہیں۔ ان کے دور میں جہلم شہر میں انڈین ٹی وی نشریات دیکھنے کے لیے لوگ گھر کے اوپر بہت اونچے بانس کے ساتھ اینٹینا لگایا کرتے تھے، تب دور درشن ٹی وی کی نشریات دکھتی تھی۔ ماموں کوثر بھی اس کام پر بہت وقت اور توانائی صرف کیا کرتے تھے۔ خاندان میں پہلا رنگین ٹی وی ماموں کوثر خرید کر لائے تو پوری کالونی میں دھوم مچ گئی۔ آس پاس کے گھروں کی عورتیں اور بچے ٹی وی پروگرام دیکھنے ماموں کوثر کے گھر آتے تھے۔ صحن میں سب لوگ زمین پر دریاں بچھا کر بیٹھ جاتے اور پسندیدہ ٹی وی ڈرامے دیکھتے، خوب رونق رہتی۔ ہماری خالہ طلعت بہت پیاری اور سلیقہ شعار خاتون ہیں۔ خاندان کے کتنے ہی رشتہ دار جمع ہو جائیں، کبھی ماتھے پر بل نہیں آتا تھا۔ سب سے نہایت خوشی اور محبت سے ملتی ہیں، اور گھر میں رونق بھی ان کی وجہ سے ہے، کیونکہ وہ سب کی فیورٹ خالہ اور فیورٹ مامی ہے۔ مزے کی بات ہے کہ خاندان میں دیورانی، جٹھانی، نندوں والے رشتے موجود تو ہیں، لیکن کبھی فاصلے نہیں دیکھے۔ طاہر ماموں کی اہلیہ سمینہ اور شاہد ماموں کی اہلیہ سدرہ سب انتہائی ملنسار اور خوش گفتار ہیں۔ خالہ طلعت کی بہنیں خالہ نگت، خالہ عفت، خالہ فوزیہ، خالہ عصمت سب باکمال شخصیت کی مالک، سب سے بے حد شفقت سے ملتی۔ ان کے بھائی ماموں انجم اور ماموں دیمی بھی اپنی مثال آپ۔ ماموں کوثر کو دفتر والے شام ہو یا رات، چھٹی کا دن ہو یا عید کا، تنگ ضرور کرتے تھے، اور ان کو ہنگامی بنیاد پر دفتر کام کے لیے گھر کی اکثر محفلیں چھوڑ کر جانا پڑتا تھا، لیکن ان کے واپس آتے ہی گھر میں رونقیں دوبالا ہو جاتی تھیں۔ وہ فطری طور پر بہت زندہ دل اور جولی انسان تھے۔ اپنے بھانجوں آصف، راشد، شکیل، نوید، عامر، سالک، خاور، رضا کے ساتھ بہت فرینڈلی تھے۔ ان کی بھانجیاں روبی، روشی، عظمیٰ، انم، ارسا اور بھتیجیاں رابی، ہنا، سنیا اور ہیرا اور دیگر رشتہ دار بھی ان سے بہت فرینک تھے، وہ سب کو خوش رکھتے۔ خاندان کے بہنوئی قیوم صاحب، افضل فاروقی صاحب اور عبد المجید صاحب اور تنویر قریشی صاحب انہیں بہت عزیز تھے۔ ماموں افضل اور ماموں تنویر سے ان کے ڈبل رشتے تھے۔ اپنی بڑی بہنوں رفت، خالدہ، عذرا اور چھوٹی بہن شگفتہ سے انہیں بے حد پیار تھا، احترام بھی بہت کرتے اور خیال بھی بہت رکھتے۔ بہنیں بھی ان پر جان چھڑکتیں اور سب کچھ ان پر نشاور کرتیں۔ خاندان کے داماد پرویز، میر، شکیل ہاشمی، ماموں آفتاب قریشی اور دامادوں کی فہرست میں نہیں آتے ہیں، بہترین دوست اور ڈبل رشتہ دار ہیں۔ ریحان بھائی
سب انہیں بہت عزیز تھے۔ اسی طرح خاندان کی بہو بن کر آنے والی خواتین میں مامی سمیرہ، بھابھی روبینہ، بھابھی عمرانہ اور بھابھی ارم سے بہت شفقت کرتے تھے۔ آپا عاتقہ تو بیٹی ہی جیسی ہیں۔ ماموں کوثر کو شوق تھا کہ ان کا بیٹا ڈاکٹر بنے۔ بڑے بیٹے ذیشان کو پڑھنے کے لیے انہوں نے رشیا بھیجا۔ یہ ایک مشکل فیصلہ تھا۔ خالہ طلعت نے بھی بیٹے کو بہتر مستقبل کے لیے اسے خود سے دور بھیجنے پر حامی بھر لی۔ ذیشان، جسے ہم چھوٹا ہونے کی وجہ سے پیار سے شانی کہتے ہیں، بہت ذہین اور فرما بردار بچہ ہے۔ اس نے والد کا شوق پورا کیا اور مالی مشکلات کے باوجود رشیا میں ہر قسم کے حالات اور واقعات کا مقابلہ کر کے ڈاکٹر بن کر دکھایا۔ آج وہ ماشاءاللہ ایک کامیاب ڈینٹسٹ ہے۔ پورے شہر میں اس کی دھوم ہے۔ لیکن افسوس، آج ماموں کوثر ہمارے درمیان نہیں ہے۔ سال 2002 میں ہم نے مری کا ایک یادگار ٹرپ کیا تھا۔ وہاں ماموں کوثر، ماموں طاہر، ماموں شاہد کی فیملیاں اور سیالکوٹ سے خالہ شگفتہ کی فیملی، منڈی بہاؤدین سے نوید بھائی کی فیملی، لاہور سے راشد بھائی اور آپا روبی کا بیٹا حماد، کراچی سے ہماری فیملی، سب مل کر مری گئے تھے۔ بہت یادگار دورہ تھا۔ بس وہ ہماری آخری گیدرنگ تھی۔ پھر دسمبر 2002 میں ماموں کوثر اس جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ ہم سب کو افسردہ کر گئے۔ اماں جی رشیدہ کی آنکھوں کا تارہ تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، آمین۔ مجھے اجازت۔